यीशु मसीह के पवित्र और जलाली नाम में तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पास्टर नदीम अख्तर है। मेरा ताल्लुक गॉस्पेल पेंटिकॉस्टल चर्च इंटरनेशनल सरगोदा से है और मैं आज शुक्रगुजार हूँ अमेजिंग ग्रेस प्रोग्राम में मधु करने के लिए। और आए खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं जिसकी खिदमत के लिए आज मुझे बुलाया गया है। मैं यहाँ पर आज आपके सामने रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त उसका 10 बाब और उसकी 17 आयत को रखना चाहता हूँ। खुदा के कलाम में यूँ मरकूम है, बस ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। आमीन। खुदा के लोगों, आज हम कलाम पर बात करेंगे क्योंकि कलाम ही की खिदमत से मुझे यहाँ पर मधु किया गया है। तो खुदा के लोगों, आज यहाँ जो वर्ष आपके सामने तलावत की गई है वह ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। आज हम कलाम को देखेंगे, कलाम के मतलब को जानेंगे। कलाम का मतलब है फरमान, कौल, हुक्म। 2 से ज़्यादा लोगों के दरमियान गुफ्तगू को कलाम कहा जाएगा। और खुदा ने जो इंसान से, दुनिया से कलाम किया, नबियों से, इंसानों से, उसको जब तहरीरी तौर पर लिखा गया तो आज हमारे सामने वो बाइबल मुकद्दस की सूरत में मेरे सामने, आपके सामने मौजूद है। तो उसमें लिखा है कि बस ईमान सुनने से पैदा होता है। हम सब को आज अपनी ज़िंदगियों पर गौर करने की ज़रूरत है कि दुनिया में ईमान की बहुत कमी आ गई है। वजह और सबब नज़र आ रहा है कि कलाम पर तवज्जो नहीं है। हमें हर हाल में, हर लिहाज में और हर वक्त और हर हालात में कलाम के ऊपर गौर करना है। खुदा के लोगों, कलाम ही हमें हर तरह से संभालता है क्योंकि खुदा का कलाम फरमाता है कि खुदा अपने कलाम की कुदरत से सारी दुनिया को संभालता है। ये खुदा का कलाम ही है जिसके सबब से उसने इतने बड़े आसमान को बगैर पिलरों के खड़ा किया हुआ है और उसके नीचे बहुत कुछ है। कहकशें हैं, समंदर हैं, दरिया हैं, बहुत कुछ है, पहाड़ हैं। तो खुदा के लोगों, हम कलाम को जब तक जानते नहीं हैं, हम खुदा का और इंसान का ताल्लुक कायम नहीं हो सकता। आज दुनिया बड़ी कोशिश में है किसी तरह से दुनिया के माशी हालात, इकानमी दुरुस्त हो जाए। खुदा के लोगों, मैं आपको पुराने अहदनामे में लेकर के चलता हूँ। आप जानते होंगे जब दाऊद बादशाह ने 66 जंगें लड़ी और उसकी इकानमी फ्लॉप नहीं हुई। क्यों नहीं फ्लॉप हुई? कि उसकी नज़र खुदा के कलाम पर थी। उसने कलाम को अपनी ज़िंदगी में गहरे तौर पर जगह दी, कलाम के साथ चलता और खुदा की बात को जो खुदा उससे करता था वो गहरे तौर पर और बड़े ईमान के साथ अपने दिल में रखता। और आज आप अंदाज़ा करें कि जितना ही कलाम की कमी हो रही है, जितना ही लोग कलाम सुन रहे हैं, सुन तो बहुत रहे हैं, लेकिन ईमान नहीं पैदा हो रहा। ईमान क्यों नहीं पैदा हो रहा? कलाम में लिखा है कि सुने हुए कलाम ने उनके दिलों पर असर ना किया। क्योंकि इस वजह से ना किया कि जब वो कलाम को सुनते हैं तो दुनिया की ऐशो इशरत, दुनिया के मसाइब जो हैं, दुनिया के जो मसले हैं उनमें लोग उलझ जाते हैं। जब लोग दुनिया के मसाइल में उलझ जाते हैं तो इस सबब से जो कलाम है वो उनकी दिलों में जगह नहीं पाता, जड़ नहीं पकड़ता। इस वजह से वो कलाम में आगे नहीं बढ़ सकते। जब हम कलाम को अपनी ज़िंदगी में लेते हैं, हम आगे बढ़ते हैं तो हमारी हर चीज़ ब्लेस हो जाती है, बरकत हो जाती है और हमें खुदा के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलता है। कलाम हमें और बहुत सारी चीज़ें सिखाता है। कलाम हमें एक दूसरे की इज्जत करना सिखाता है। कलाम हमें मुआशरे में रहने का ढंग सिखाता है। कलाम हमें हमारी इकानमी को, हमारे बिजनेस को सेट करता है। ये कलाम ही है जो दुनिया में सब कुछ करता है। और आज दुनिया में कलाम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मेरे अजीज़ों, खुदा के लोगों, आज मैं आपको ये इनकरेज करना चाहता हूँ। तो खुदा के लोगों, अगर आज हम कलाम पर तवज्जो देंगे, क्योंकि कलाम में फिर लिखा है। आज मैं आपके सामने वर्ष रखना चाहता हूँ कलाम की, क्योंकि इतना टाइम नहीं है कि सारी वर्ष निकाल कर पढ़ी जाए। लिखा है, जो कलाम पर तवज्जो करेगा वो भलाई देखेगा। अपने इर्द गिर्द माहौल पर नज़र करें, दुनिया पर, मुल्कों पर नज़र करें। दुनिया की इकानमी फलाप हो रही है, दुनिया के हालात देखें कहाँ जा रहे हैं। वजह क्या है? वजह एक है कि कलाम पर तवज्जो नहीं है। कलाम पर तवज्जो करेगा तो भलाई देखेगा। मैं किसी दूसरे
ادیان کی مذہب کی بات نہیں کرنے والا. میں یہاں کلام مقدس کے مطابق خدا کا خادم ہوتے ہوئے, اس کلام کا خادم ہوتے ہوئے میں آج کلام کی بات کروں گا. آج آپ کو انکرج کروں گا کہ آج آپ اس کلام کو اپنی زندگی کا حصہ دیں اپنی زندگی میں, اور اس کلام کو اپنی زندگی میں آنے دیں تاکہ یہ کلام آپ کو دنیا کی بلندیوں پر لے کر کے جائے گا. یہ کلام آپ دنیا کے بڑے بڑے جو خدا میں ان کی گواہیاں سنیں تو انہوں نے اس کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا اور انہوں نے دنیا کی بلندیوں کو چھوا ہے. ہم جب سیموئیل نبی کا صحیفہ پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے, سیموئیل نبی فرماتے ہیں کہ میں نے خدا کے منہ کی کسی بات کو خاک میں ملنے نہیں دیا. تو آج ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں. میں اسپیشلی اپنی مسیح کمیونٹی سے مخاطب ہوں. اپنی زندگیوں پر غور کریں. کیا ہم اپنے چال چلن سے مسیح ہیں؟ کیا مسیح کا کلام ہمارے اندر ہے؟ یہاں تو لکھا ہے کہ پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے, سننا مسیح کے کلام سے. کیا مسیح نظر آتا ہے ہمیں؟ اپنے پہننے میں چیک کیجئے مسیح ہے, اپنے کچن میں چیک کیجئے مسیح ہے, اپنے ادارے میں اپنی جاب میں چیک کیجئے مسیح ہے, اپنے قول و فعل میں چیک کیجئے مسیح ہے. اگر مسیح نہیں ہے تو پھر آپ کا ایمان مردہ ہے. اگر خدا کا کلام نہیں ہے, خدا کا کلام جو مجسم ہوا وہ یسوع مسیح ہے. یسوع مسیح خدا جو کلمہ مجسم ہوا وہ بدن لے کے دنیا میں آیا, اور وہ بدن وہ تجسم جو ہے وہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے. اگر آپ کی زندگی میں یسوع مسیح آ جاتا ہے تو آپ کی زندگی میں دنیا کی ہر خوشی آ جاتی ہے, دنیا کی ہر آسائش آپ کے لیے ہے. خدا نے کہا ہے زمین اور آسمان کا کل اختیار یسوع نے کہا مجھے دیا گیا ہے, اور وہ اختیار آج خدا اپنے لوگوں کو, اپنے بیٹے اپنی بیٹیوں کو دینا چاہتا ہے. شرط یہ ہے کہ اس نے کہا کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند ہونے کا حق بخش دیا. چیک کیجئے, اگر آپ کے پاس مسیح ہے, خدا کا کلام ہے, تو آپ کے پاس یہ حق ہے. آپ کہہ سکتے ہیں اے ہمارے باپ تو ہم دوائے ربانی تو روز ہی ہم پڑھتے ہیں, صبح شام پڑھتے ہیں, لیکن ہم چیک نہیں کرتے کہ ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں کہ نہیں, کیونکہ کلام میں تو لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا. آج ڈھونڈنا مشکل ہے. ہر کوئی تو یہ کہہ رہا ہے میں خدا کا بیٹا اور بیٹی ہوں, میں یہ ہوں, میں ہوں, لیکن کلام میں ایک اور ورس ہے, لکھا ہے کہ تم ان کو ان کے پھلوں سے, تعداد سے نہیں, گیدرنگ سے نہیں, پیسے سے نہیں, گھر کوٹھی کار بنگلے سے نہیں, لکھا ہے کہ تم ان کے پھلوں سے. پھل کیا ہے؟ خدا کے کلام میں عزیزو پھل لکھے ہوئے ہیں. کلام کو جگہ دیجئے. 2024 کا سال میں سمجھتا ہوں جس طرح خدا کا پاک روح مجھے گائیڈ کر رہا ہے کہ 2024 کے سال میں ہمیں کلام کی بڑی ضرورت ہے. کلام کی اتنی ضرورت ہے شاید اس سے پہلے کبھی نہ ہوگی, کیونکہ دنیا کے حالات اور کلام مقدس کی پیشن گوئیاں, یہ خدا کے منہ کی باتیں یہ بتا رہی ہیں کہ دنیا کا اینڈ ہونے والا ہے اور دنیا پر بڑی مصیبتیں آنے والی ہیں. پھر ایک حوالہ پرانے عہد نامہ میں لکھا ہے کہ اے زمین پر بسنے والے تیری شامت آ گئی. کلام کو پڑھیے. کلام ہر ایک چیز آپ کے سامنے عیاں کر کے رکھ دیتا ہے. جب کلام عیاں کرتا ہے ہمارے وہ بات خلاف جائے, وہ کلام ہمارے خلاف ہو, ہمارے بچوں کے خلاف ہو, ہمارے چرچ کے خلاف ہو, ہماری منسٹری کے خلاف ہو, ہمارے گھرانوں خاندانوں کے خلاف ہو, اس کلام کو ہم نے اپنا سر جھکا کر کے تسلیم کرنا ہے, اس کلام کے مطابق زندگی گزارنی ہے. اور میں اس بات کے لیے آج بڑا خوش ہوں کہ 2024 کے سال میں انہوں نے مجھے دعوت دی کہ آ کے میں کلام سے بات کروں. تو آج میں نے آپ کے سامنے جو کلام رکھا ہے وہ یہ ہے کہ پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے. اگر کسی کا ایمان کمزور ہے, ڈاواڈول ہے, متزلزل ہے, تو خدا کے لوگوں چیک کیجئے کہ کلام زندگی میں ہے, کلام گھرانے میں ہے, کلام خاندان میں ہے. کیا آپ جس چرچ میں جا رہے ہیں, کیا جس خادم کے ساتھ رفاقت رکھ رہے ہیں اس کی زندگی میں کلام ہے؟ اگر کلام ہے تو پھر چیک کیجئے. کلام, خدا کا کلام آپ کے پھلوں سے, آپ کے اٹھنے بیٹھنے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ خدا کے لوگ ہیں, الگ کیے ہوئے لوگ ہیں. کلیسیا تو سبھی ہیں, سبھی کہتے ہیں پاکستان میں بڑی کلیسیاں ہیں, دنیا میں بہت کلیسیاں ہیں, لیکن کلیسیا کا مطلب ہے الگ کیے ہوئے لوگوں کی جماعت. تو کیا آپ دنیا سے الگ ہو چکے ہیں؟ اگر تو آپ کے اندر خدا کا کلام ہے, آپ یسوع کو اپنی زندگی میں لے چکے ہیں, آپ یسوع کو اپنی زندگی کا مالک, خالق, آقا, مولا, منجی, شافی, طبیب اعظم بنا چکے ہیں, تو پھر یہ دنیا آپ کے لیے اطمینان اور تسلی کا باعث ہے. دنیا کی ہر مشکل آپ کے لیے نہیں ہے. آپ اندازہ کیجئے اور کہیے, دیکھیے جتنوں نے
اس وقت جب دنیا میں پانی کا طوفان آیا تو جتنوں کے اندر کلام تھا، جتنوں نے کلام کو موقع دیا تھا، جتنوں نے اپنے اندر کلام رکھا تھا، ان کو خدا نے بچایا۔ جب سدوم اور عمورہ پر گندک سے آگ برسائی گئی تو وہاں پر بھی جن کے اندر کلام تھا، جن کی زندگی میں کلام تھا، انہیں خدا نے بچایا۔ خدا کے لوگوں، دنیا کی پریشانیوں، مصیبتوں سے، جنگ و جدل سے نہ ڈریں۔ اگر آپ کے اندر کلام ہے تو کلام آپ کو بچائے گا۔ اگر آپ نے اپنی زندگی یسوع کو دی ہے تو یسوع آپ کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ اگر وہ داؤد نبی کو، داؤد بادشاہ کو 66 جنگوں میں بچا سکتا ہے، فتح دے سکتا ہے، تو آج آپ کو معاشی جنگ میں اور یہ جو دوسری وار ہو رہی ہیں، جنگیں ہو رہی ہیں، اس میں کیوں نہیں بچا سکتا؟ اس لیے خدا کے لوگوں، اپنا اوڑھنا بچھونا اپنی زندگی کا حصہ خدا کے کلام کو بنائیں، تاکہ آپ اس 2024 جو جنگ و جدل کا سال ہے، جو بڑی مصیبتوں کا سال ہے، آپ سروائیو کر پائیں گے۔ خداوند آج آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔